بسم اللہ الرحمن الرحیم یاکن عبد و یاکن استعین اڈیالہ جیل میں ابھی سماعت تھی توشہ خانہ کیس کی اور سماعت جاری ہے ابھی ہم باہر نکلے ہیں اور سماعت کے حوالے سے جو جلسہ کامیاب ترین ہوا ہے اس کے حوالے سے جو خان صاحب نے بات کی ہے وہ اور اسرائیل نے وہ ایک اسرائیل کے حوالے سے یہ پورا ایک پروپوگنڈا جو کیا جا رہا تھا خان صاحب نے اسرائیل والے معاملے کے اوپر بھی بات کی ہے اور کچھ امپائرز کی بھی بات ہوگی کہ کون سے امپائرز ہیں اور کون سے کھلاڑی ہیں جو اوپنر ہیں اور کون اس وقت کیپٹن بنا ہوا ہے ملک کے اندر اور کیا ماجرا اس وقت چل رہا ہے. پہلی بات یہ ہے کیس کی میں اگر بات کروں تو آج توشہ خانہ کیس کی سماعت تھی. یہ توشہ خانہ کا پہلا کیس نہیں ہے, یہ توشہ خانہ کا چوتھا کیس ہے. قانون یہ کہتا ہے کوئی جرم ہوتا ہے تو اس کے اوپر ایک کاروائی ہوتی ہے, یہ نہیں ہوتا کہ آپ کیس کے بعد کیس بنا دیں. اب آپ دیکھیں کہ خان صاحب اور بی بی صاحبہ نے اس میں بیل کے لیے اپلائی کیا, جج صاحب نے جان بوجھ کر نوٹس کر دیے, فوراً پھر یس بیل دی جا سکتی تھی. اس دوران جو ہی عدت کیس میں بریت ہوئی تو یہاں پر گرفتاری ڈال دی گئی, پھر اس گرفتاری کو بھی جائز قرار دے دیا گیا. اور اب آپ یہ دیکھ لیں کہ آج وکیل پیش ہوئے ہیں سرکار کے اور وہ کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے آتے کہا ہے کہ کچھ نئی دفعات جو ہیں وہ اس کے اندر ایڈ ہو گئی ہیں, تو لہٰذا نیا جرم آ گیا ہے, نئی دفعات آ گئی ہیں, تو اب آپ کو نئی بیل جو ہے موو کرنی پڑے گی, اس میں پھر نوٹس ہوں گے اور پھر کیس آگے بڑھے گا. مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ایک ڈی جی خان کے اندر بھی ایک مقدمہ درج ہوا تھا, آپ کو یاد ہی ہوگا, بھائی کے اوپر. تو اب ان کا دل ہے کہ اس مقدمے کے اندر بی بی صاحبہ کو نومینیٹ کیا جائے یا کسی اور مقدمے میں, تاکہ کسی صورت گرفتاری والا معاملہ ختم نہ ہو, وہ پابندے سلاسل رہیں. تو آج بھی ڈیلے ٹیکٹس کے لیے پوری کوشش کی گئی ہے. ہم نے کہا کہ یہی کورٹ تھی, مزز عدالت کو کہا, 12-12 بجے تک سماعتیں رہیں. اور اس وقت تو نہیں یہ کہا جاتا تھا کہ ہماری تیاری نہیں ہے یا کل پر سماعت ملتوی کی جائے, حالانکہ کورٹ کا ٹائم 3 بجے ہوتا ہے. خان صاحب خود آئے, جج صاحب سے بات کی, انہوں نے کہا کہ ہم سزاؤں سے نہیں ڈرتے, 34 سال سزا دی گئی ہے مجھے. انہوں نے کہا کہ اب وہ سزائیں کدھر ہیں, ساری سزائیں معطل ہو چکی ہیں, ختم ہو چکی ہیں, ساری دنیا نے دیکھا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ 5 دن کے اندر 3 سزائیں دی گئیں. آج اگر ضمانت کی بات ہو رہی ہے تو ڈیسائیڈ کریں. انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے خارج ہی کرنی ہے نا تو آپ فیصلہ تو کریں نا. یہ کیا بات ہوئی کہ پروسیکیوشن آ رہی ہے جی, اب نئی دفعات لگا دی ہیں, نیا جرم آ گیا تو اب معاملے کو آگے لے کر جاؤ, صرف اور صرف کیا کہ وہ جیل کے اندر ہیں. ہماری طرف سے آج دلائل جو ہیں وہ دیے گئے ہیں اور سرکار مسلسل ڈیٹ لینا چاہتی ہے, وہ دلائل نہیں دے رہے. تھوڑی دیر میں سماعت ختم ہو جائے گی اور آج اگر بیل کنفرم ہوتی تو بی بی صاحبہ آج رہا ہو سکتی تھی, کیونکہ خان صاحب کے اوپر 9 مئی کے کیسز ہیں, خان صاحب کی بھی آج اس مقدمے میں بیل ہو جاتی. لیکن بیل کے اندر انصاف دینا تو دور کی بات کہ وہ انصاف ہوتا اور بیل کنفرم ہوتی, یہاں پر فیصلہ ہی نہیں ہو رہا. آگے میں آؤں کہ اسرائیل کے حوالے سے ایک منظم طور پر خان صاحب کے حوالے سے کمپین جو ہے وہ کی گئی, خان صاحب سے سوال کیا گیا اور خان صاحب نے اس سے پہلے ہی, کیونکہ خان صاحب تک سارا بیان جا چکا تھا, انہوں نے کہا کہ یہ اتنے بونے ہیں, اتنے نائل ہیں, اتنے ان پڑھ ہیں کہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ وہاں پر کالم کے اندر اخبار کے اندر لکھا کیا ہے. وہ لکھ یہ رہے ہیں انہیں, کیونکہ ترجمہ انہوں نے کہا کہ جب محسن نقوی جیسے لوگ جو ہیں یہاں پر آ کر بٹھائے جائیں گے تو ان کی یہی کریڈیبلٹی ہوگی کہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ وہ یہ ترجمہ کر رہے ہیں جو اصل ہے ہی نہیں. اس اخبار کے اندر ہے کیا؟ انہوں نے کہا کہ اخبار کے اندر یہ ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں میں عمران خان ہے, ایک ایسا آدمی ہے جو کہ مسلمان بھی, مسلم امہ وہاں بھی اس کی قدر ہے, کریڈیبلٹی ہے, اور اسی طرح مغرب میں بھی ہے.
تو یہ ایک بندہ ہے جو کہ مصالحت کروا سکتا ہے، بات چیت کروا سکتا ہے، تو انہوں نے تو کریڈیبلٹی کی بات کی ہے۔ اور سیکنڈ بات یہ ہے کہ خان صاحب نے واضح موقف رکھا کہ جہاں پر کریڈیبلٹی کا انہوں نے غلط مفہوم بیان کیا، میرا موقف وہی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا کہ ہم اسرائیل کو ریاست نہیں مانتے، تو ہمارا موقف وہی ہے اور میں ہمیشہ میرا موقف یہی رہا ہے۔ تو یہ پراپوگنڈے جو ہیں نا، ایسے پہلے بھی کہیں آئے، ایسے پہلے بھی کئی سٹیٹمنٹ ایسی چلوائی گئیں، کی گئیں، ان کا کیا ہوا؟ کبھی کوئی ٹویٹ کا معاملہ اٹھا لیا، کبھی کوئی ایک شروع کر دیا، کبھی سائفر آ گیا، سارے آج ختم ہو چکے ہیں، تو یہ بھی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ تھرڈ بات امپائر کے حوالے سے، خان صاحب نے کہا کہ دو امپائر ہیں۔ دو امپائر کون ہیں جن کو ایکسٹینشن دی جا رہی ہے؟ انہوں نے کہا کہ قاضی فائز صاحب اور ایک چیف الیکشن کمشنر۔ یہ دونوں جو ہیں امپائر کے ساتھ ساتھ، یہ جو وہ پہلے جو آتے ہیں انہیں کیا کہتے ہیں آپ، جو پہلے آ کر کھیلتے ہیں، اوپنر، انہوں نے کہا کہ یہ دونوں اوپنر بھی ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ پورا کر کیوں رہے ہیں وہ میں آگے بتاؤں گا، ان کے ساتھ ایک تیسرا جو امپائر ہے وہ کپتان ہے۔ اب ان دونوں کا اور تیسرے کا رول کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جو 8 فروری کو ڈاکہ ڈالا گیا، منڈیٹ چوری کیا گیا، اس پر پردہ نہ اٹھے۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی جو سارا ہوا اس کے اوپر وہ سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے نہ آئے، وہ سارا قصہ، اوریجنل کون ہے مجرم، وہ سامنے نہ آئے، اس چیز کو چھپانے کے لیے ان کو ایکسٹینشن دی جا رہی ہے۔ اور تیسرا جس کا صرف کام ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن کرے، وہ ٹیم کا کپتان ہے۔ تو ایسے ہی انہوں نے لفظ استعمال کیا، ایسے میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ یہ ملک کے اندر ظلم و جبر جاری ہے۔ سوشل میڈیا کی آواز جو ہے آپ بند نہیں کر سکتے، یہ عوام کی آواز ہے، رائے ہے، آپ اٹھا رہے ہیں لوگوں کو، سارا کچھ کر رہے ہیں، یہ آواز ہے، اس آواز کو دبایا نہیں جا سکتا۔ 1971 کا حوالہ پھر انہوں نے دیا کہ اس وقت جو حال تھا، اس وقت بھی پاور کے لیے کیا جا رہا تھا، آج بھی وہی کیا جا رہا ہے، ملک کو بچایا جائے، ملک کا خود سوچا جائے۔ آج معیشت کہاں پر چلی گئی، آج ادارے کہاں پر چلے گئے ہیں؟ اینڈ پر میں بات کروں گا جلسے کے حوالے سے، خان صاحب سے میں نے جلسے کے حوالے سے تمام حقائق ان کے سامنے رکھے کہ اس طرح ہمیں رات کو اجازت ملی، اس طرح جو ہے جلسے کے اندر عوام پہنچی، اس طرح کے پی سے، جی پی سے، اے جے کے سے، سندھ سے، بلوچستان سے، پنجاب بھر سے، لاہور سے، اسلام آباد سے، ہر جگہ سے قافلے گئے، اور عوام کا سمندر جس طرح وہاں جو ہے راستوں میں وہاں موجود تھا، کنٹینرز کے پیچھے تھے، لوگ جوگ در جوگ آ رہے تھے، ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ خان صاحب نے سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف، جتنے بھی ہمارے ٹائیگرز سوشل میڈیا کے دوست، احباب، ٹکٹ ہولڈرز، ایم پی ایز، ایم این ایز، کور کمیٹی کے ممبران، جلسہ کمیٹی کے ممبران، جتنے بھی آئی ایس ایف، یوتھ ونگ، ہمارے لیبر ونگ، جتنے ونگز ہیں، جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں، جتنے لوگ ہیں، ٹکٹ ہولڈرز ہیں، تمام لوگوں کو خان صاحب نے ان کی ایفرٹ کو، اتنے شارٹ ٹائم کے اندر جلسہ کرنے کو، کامیاب جلسہ کرنے کو بہت سراہا ہے۔ خان صاحب نے کہا کہ میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کم ٹائم کے اندر اتنا کامیاب جلسہ کیا ہے۔ پھر انہوں نے حالات کا بھی ذکر کیا کہ کامیاب ہوا، حالات کیا تھے؟ دیکھیں حالات یہ تھے کہ رات کو 10 بجے پرمیشن مل رہی ہے۔ اب کہیں پر ہوتا ہے کہ آپ 4 گھنٹے دیں، 5 گھنٹے دیں کہ آپ نے 3 سے لے کر 6 بجے تک جلسہ کیا؟ انہوں نے کہا گرمی کا موسم، 6 بجے تو عوام آتی ہے، جلسے کا ماحول 6 کے بعد شروع ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 28 سالہ سیاست کے اندر سب سے زیادہ جلسے پاکستان تحریک انصاف نے کیے ہیں اور سب سے کامیاب ہمارے جلسے ہوئے ہیں، لیکن اتنا شارٹ ٹائم آپ نے دیا، اور پھر ہوا کیا کہ ہمارے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، 450 ایم پی او کے آرڈرز جاری کیے گئے۔ کیوں جاری کیے؟ ادھر آپ پرمیشن دیتے ہیں، ادھر آپ ایم پی او کے آرڈر جاری کرتے ہیں، پھر راستے میں رکاوٹیں، کنٹینر کہ جلسے تک نہ پہنچیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ جس طرح لوگ پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ یہ 6 بجے اچانک سے وہاں پہنچ جانا اور دھاوا بولنا، لائٹیں بند کرنا، یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ اور جو شہباز شریف نے سٹیٹمنٹ دی
کہ جناب وہ ملک کے اندر اس وقت امن چاہیے، جلسے نہیں چاہیے، 28 کے اندر چاہیے. انہوں نے کہا کہ ملک کے اندر امن کے لیے سب سے پہلے انصاف ضروری ہے. ملک کے اندر پہلے انصاف تو ملک کے اندر قائم کرو. اغوا کیا جا رہا ہے، چھاپے مارے جا رہے ہیں، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، منڈیٹ چوری کیا گیا ہے، ڈاکہ ڈالا گیا ہے، 9 مئی ہمارے اوپر ڈالا گیا ہے، کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، مخصوص نشستیں چھینی جا رہی ہیں. جب ملک کے اندر انصاف ہی نہیں، پہلے انصاف تو دو. انصاف ہوگا تو امن آتا ہے. اور فلسطین کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ دو الگ سٹیٹس ہیں، پارٹیشن ان کا حل ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں پر اسرائیل قبضہ کرے. تو واضح موقف ان کا تھا. اور جلسے کے حوالے سے جو آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں، خان صاحب نے، کیونکہ کل علی امین بھائی نے اناؤنسمنٹ کی تھی جلسے کے حوالے سے، کہ جلسہ جو ہے وہ میاں والی میں اتوار کو ہوگا. ہم گئے خان صاحب کے پاس، برسر سیف صاحب بھی تھے، انتظار بھائی بھی، سلمان اکرم راجہ صاحب بھی، اور خان صاحب نے ہمارے سامنے، کیونکہ تھوڑی دیر تک میڈیا کے دوست بھی آپ کے سامنے آ کر بات کر دیں گے، کیونکہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ تمام لوگوں کے تک جلدی سے جلدی یہ بات پہنچ بھی جائے اور خان صاحب کا بھی میسج پہنچ جائے. وہ بھی آ کے ڈیفینیٹلی بتائیں گے، لیکن خان صاحب کا ڈیفینیٹلی جو اس کے اندر میسج ہے ورکرز کے لیے وہ اس کے اندر ایڈ نہیں ہوگا، کیونکہ خان صاحب نے صرف جلسے کی جو دن ہے، جگہ ہے، اس کا بتایا ہے. تو خان صاحب نے ہفتے کے روز خان صاحب نے راولپنڈی میں جلسے کے حوالے سے اناؤنسمنٹ کی ہے. خان صاحب نے میڈیا سے بات کی ہے کہ راولپنڈی میں ہفتے کی تاریخ کو ٹائم ہم بتا دیں گے، لیاقت باغ میں پاکستان تحریک انصاف انشاءاللہ تعالی جلسہ کرنے جا رہی ہے، اور ہم انتظامیہ کو بھی درخواست دیں گے خان صاحب کی طرف سے، انسٹرکشنز کے اوپر ہم ہائی کورٹ سے بھی رجوع کریں گے، اور ہم استدعا کریں گے کہ ہمیں اجازت دی جائے. ہم لیاقت باغ میں اپنا پرامن جلسہ کرنا چاہتے ہیں. ہمارا پرامن جلسہ لاہور میں بھی تھا، آپ نے دیکھا، اور اسی طرح سنگجانی میں تھا. اگر کسی نے جان بوجھ کر اجازت نہ دی تو ہم پھر انشاءاللہ تعالی خان صاحب کے حکم کے اوپر، انشاءاللہ تعالی جو خان صاحب نے حکم دیا ہے، جتنے قافلے جدھر جدھر سے پنجاب، کے پی، سندھ، بلوچستان، اے جے کے، جی بی، پاکستان بھر سے، وہ سارے کے سارے قافلے انشاءاللہ تعالی پروٹیسٹ جو ہے وہ راولپنڈی کے اندر کریں گے، موو کریں گے پنڈی کی طرف، اور ہم اپنا پروٹیسٹ جو ہے ریکارڈ کروائیں گے. تو لہٰذا یہ سارے بات کان کھول کے سن لیں. آئین پاکستان کا آرٹیکل 16 ہمیں جلسہ کرنے کا حق دیتا ہے. کوئی یا کسی کا باپ بھی یہ حق ہم سے چھین نہیں سکتا. یہ عوام کی آواز ہے. یہ عوام عدلیہ کے حق میں، ملک میں آزادی کے لیے، جمہوریت کے حق میں، اپنے کپتان کی رہائی کے لیے یہ عوام نکلنا چاہتی ہے، آواز بلند کرنا چاہتی ہے ملک کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے. اور میں آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تمام لوگوں نے جس طرح آپ لاہور نکلے، اس دفعہ تھوڑا سا ہم مزید تھوڑا سا ٹائم پیچھے کر کے مزید ہم کوشش کریں گے کہ جلدی سے جلدی جو ٹائم ہو اس سے بھی پہلے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے رکاوٹیں ہوتی ہیں، تو پھر 6-6 گھنٹے 7-7 گھنٹے کا مزید مارجن رکھنا پڑے گا. پہلے بھی ٹائملی سارے نکلے، لیکن کیونکہ رکاوٹوں کی وجہ سے سارا معاملہ ہوا، تو ہم انشاءاللہ تعالی پہنچیں گے. اور آپ تمام لوگ، خان صاحب نے آپ کو راولپنڈی جلسہ گاہ میں پکارا ہے، اور آپ انشاءاللہ تعالی نکلیں گے. خان صاحب نے کہا ہے کہ اس وقت عدلیہ کا ساتھ دینے کا وقت ہے. آج عدلیہ ہماری طرف دیکھ رہی ہے، آج قوم ہماری طرف دیکھ رہی ہے، آج جمہوریت ہماری طرف دیکھ رہی ہے، آج آئین ہماری طرف دیکھ رہا ہے. تو آپ نے ہر صورت آئین، قانون، جمہوریت کی آزادی کے لیے آپ نے راولپنڈی پہنچنا ہے، اور اس کے بعد، راولپنڈی کے بعد اگلا جو لائحہ عمل ہے وہ ڈیفینیٹلی علی امین بھائی، پارٹی، ساری ڈسکشن ہوگی، کیونکہ یہ اناؤنسمنٹ خان صاحب نے کر دی تو مجھے
آپ کو یہاں پر بتانا پڑا اور میسج دینا ضروری تھا، تو وہ آپ کو آ جائے گا اگلا جلسہ، اس کے بعد اناؤنس کہاں ہوگا اس کے حوالے سے آپ کے سامنے ترتیب آ جائے گی انشاءاللہ تعالی. خان صاحب نے آج چند دیا ہے کہ ہم جو سٹریٹ موومنٹ ہے اس کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور اگر یہی جاری رہا تو پھر ہم سٹریٹ موومنٹ کی طرف جائیں گے اور ملک میں حقیقی آزادی تک یہ جنگ انشاءاللہ تعالی جاری رہے گی. جی ہم بیٹھے ہیں، دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت ملک کے اندر جنگل کا قانون ہے، آپ کو پتہ ہے، لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے، مقدمات بنائے جاتے ہیں، اٹھایا جاتا ہے، سارا کچھ کیا جاتا ہے. اگر ملک کے اندر قانون ہوتا تو آج کوئی بندہ جو ہے ملک سے باہر نہ ہوتا، اگر ملک کے اندر اغوا کاریاں نہ ہوتی تو آج یہ حال نہ ہوتا کہ لوگ جو ہیں وہ باہر ہوتے. وہ ملک کے اندر کسی کو شوق نہیں ہوتا کہ وہ اپنا ملک جو ہے وہ چھوڑ کر کسی اور ملک میں جائے. بےروزگاری کی وجہ سے آج جا رہے ہیں ملک، ملک کے اندر رول آف لا نہیں ہے، اس وجہ سے جا رہے ہیں ملک. اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ پورا پاکستان ہوگا، ہم خان کے بیٹے ہیں، پورا ہم خان کے بیٹے ہیں. یہ ملک جو ہے، یہ پورا ملک جو ہے، اس ملک کی 80-90% عوام جو ہے خان صاحب کو ایز اے فادر ٹریٹ کرتی ہے کہ ہمارے باپ ہیں، وہی ہیں جو ہمارے ملک کو آگے لے کر جا سکتے ہیں. بہت شکریہ.